الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمانة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله الغالية ألا إن سلعة الله الجنة أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو حالات کی جگہ بنائی ہے. یہ دنیا حالات کی جگہ ہے اور یہ دنیا ذمہ داریوں کی پوری کرنے کی جگہ ہے. یہ دنیا خواہش پوری کرنے کی جگہ نہیں. علماء تفسیر نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، تفسیر قرطبی میں، جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانے کے بعد آدم علیہ السلام کا جب پتلا اللہ نے بنایا تو اللہ تعالیٰ نے 40 مرتبہ اس پتلے پر بارش برسائی. اس میں 39 مرتبہ جو بارش برسی گئی وہ شر کی برسی ہے، پریشانیوں کی، تکلیفوں کی، اور 1 ہی مرتبہ خیر کی بارش برسی. اس علماء نے نتیجہ نکالا ہے کہ انسان کی زندگی اکثر حالات میں گزرے گی. اس لیے کہ دنیا حالات کی جگہ ہے، آخرت بدلے کی جگہ ہے. دنیا میں حالات اچھے بھی ہوتے ہیں، دنیا میں حالات برے بھی آتے ہیں. یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر بھی رہا. بدر میں کبھی اللہ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی، احد میں 70 صحابہ شہید ہو گئے، اور خندق کے موقع پر اتنا خطرناک صحابہ پر حالات مسلمانوں پر کہ اللہ نے سورۃ الاحزاب میں مسلمانوں کے اندر کی کیفیت کو بیان کیا ہے. هنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنون. ایمان والوں پر اتنے خطرناک، اتنے کٹھن حالات تھے کہ ان کے کلیجے گلے کو آ چکے تھے. بیان کرنے والے رب العالمین نے قرآن میں صحابہ کے اندر کی کیفیت کو کھولا ہے. عجیب قسم کے حالات، پورا کفر ملت ہے، سب مسلمانوں سے ٹکرانے آیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کا یقین اللہ کی ذات پر بنایا تھا کہ کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے. بدر کے موقع پر، 17 رمضان المبارک کو بدر کے موقع پر اللہ نے جنگ کرائی ہے. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق وان فریقا من المؤمنین لکارہون. اللہ نے صرف بطور وحی کے بھیجا کہ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ابو سفیان کا لشکر آ رہا ہے ملک شام سے، اس قافلے کو تم لوٹو، جب قافلے کو لوٹوں گے تو ان کی ہمتیں کم ہو جائے گی. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جلدی جلدی میں کچھ صحابہ کرام کو 313 کو ساتھ میں لے کر بدر پر آ گئے. ابو سفیان کو پتہ چلا، ابو سفیان اپنے قافلے کے ساتھ نکل چکا مکہ، اور اس نے جا کر مستقل پلاننگ کے ساتھ ابو جہل 1000 کے لشکر کو لے کر صحابہ سے لڑنے آیا. اب صحابہ تو لڑنے آئے نہیں، وہ صرف ابو سفیان کے قافلے کو لوٹنے آئے تھے، قافلے کو روکنے آئے تھے، لیکن 1000 کا لشکر عتبہ، شیبہ، ولید، بڑے بڑے مشرکین مکہ کے سرداران ابو جہل کی سرکردگی میں ہتھیاروں کے ساتھ، مسلح تلواروں کے ساتھ، نیزوں کے ساتھ، پوری تیاری کے ساتھ آئے. اور صحابہ کا مجمع 313 کا ہے، پھٹے پرانے کپڑے ہیں، 2 گھڑ سوار
زبیر بن عوام کے پاس ایک گھوڑا ہے، ایک مقداد کے پاس گھوڑا ہے، 313 میں 8 یا 9 تلواریں ہیں، کچھ نیزے ہیں، کوئی تیاری نہیں۔ صحابہ کے اندر کی چاہت جنگ کرنے کی نہیں تھی۔ وَإِنَّ فَرِيقٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ يُجَادِلُونَكَ فِي الْحَقِّ بَعْدَمَا تَبَيَّنَ كَأَنَّمَا يُسَاقُونَ إِلَى الْمَوْتِ وَهُمْ يَنظُرُونَ۔ صحابہ اکرام کو سامنے موت کا منظر دکھ رہا تھا، ہتھیار تھے نہیں، تیاری نہیں تھی۔ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ ایمان والوں کی ایک جماعت جنگ کرنے پر راضی نہیں۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وجہ صحابہ سے مشورہ فرماتے ہیں کیا کرے، صحابہ کو جمع فرمایا، مشورے کا عمل۔ صدیق اکبر کھڑے ہو، یا رسول اللہ انی معکم، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں۔ آپ کہیں گے آگے چلو تو آگے، پیچھے کہوں گے تو پیچھے، یا رسول اللہ آپ جو بھی کہیں گے ہم آپ کی ہر بات ماننے کو تیار ہیں۔ پھر بھی آپ نے پھر صحابہ سے مشورہ کیا، بتاؤ کیا رائے ہے۔ ابو بکر صدیق کا مقام اللہ کے نزدیک بھی بڑا ہے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے نزدیک بھی بڑا ہے، اور میرے نبی نے فرمایا کوئی انسان دنیا میں زندہ چلتی ہوئی لاش کو دیکھنا چاہے تو وہ قحافہ کے بیٹے ابو بکر کو دیکھ لے۔ تفسیر مدری میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پہلے صدیق اکبر نے ملک شام کا سفر کیا تجارت کے لیے، ملک شام کا، سیریا کا۔ وہاں جا کر انہوں نے ایک خواب اور ایک سپنا دیکھا، تو خواب کی تعبیر وہاں کے راہب عالم سے پوچھی، وہاں کے عالم سے کہ خواب کی تعبیر کیا ہے۔ تو اس راہب نے خواب کی تعبیر بتائی کہ پوچھا کہ آپ کا نام کیا، مسمک، کہ اسمی ابو بکر، میرا نام ابو بکر ہے، میں نے کہاں سے ہو کہ میں مکہ المکرمہ سے ہوں، ایو شغل، تمہارا کاروبار کیا ہے، کہ میں تاجر ہوں۔ یہ تمہارے خواب کی تعبیر ہے کہ تمہاری قوم ایک نبی پیدا ہوگا جس کا نام محمد ہوگا، انت تکون وزیرہ فی حیاتہ و تکون خلیفتہ بعد مماتہ، آپ ان کی زندگی میں ان کے وزیر بنو گے اور اس نبی کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد آپ ان کے خلیفہ بنو گے۔ یہ خواب کی تعبیر بتائی۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے خواب کی تعبیر کسی کو نہیں بتائی، لم یخبر احد من الناس، خواب کی تعبیر کسی کو نہیں بتائی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے 40 سال میں نبوت کا دعویٰ کیا، ادع النبوۃ، آپ کی نبوت تو بہت پہلے سے تھی، جب سے اللہ نے پوری کائنات کو بھی نہیں بنایا تھا، لیکن نبوت کا اعلان اپنے 40 سال کی عمر میں کیا ہے۔ ورنہ اللہ نے آپ کو نبوت کب دی؟ حدیث پاک کا خلاصہ ہے، بخاری شریف جلد ثانی کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو اس پوری کائنات کے آسمان و زمین کے 1000 سال پیدا کرنے کے پہلے آپ نے قرآن پاک سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی، اس میں پڑھا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، او میرے محبوب قرآن کی عظمتوں کی قسم، انک، تو میرا رسول ہے، تو میرا رسول ہے۔ تو میرے نبی کو نبوت تو بہت پہلے سے مل چکی تھی، لیکن 40 سال میں آپ نے نبوت کا اعلان کیا۔ سامنے صدیق اکبر بھی نہیں، ابو بکر ایمان لا دو، میں اللہ کا نبی ہوں، میری بات قبول کر لو۔ ابو بکر نے کہا دلیل کیا ہے کہ تم اللہ کے نبی ہو، مد دلیل علی ما تدعی یا ابا، یا محمد، محمد بتاؤ تمہاری نبوت کی دلیل کیا ہے؟ تو میرے نبی نے فوراً فرمایا، یا ابا بکر رؤیا التی رأیتھا بالشام، میرے نبوت کی دلیل تیرا وہ خواب ہے جو تو نے ملک شام میں دیکھا تھا اور تو نے کسی کو نہیں بتایا تھا۔ یہ بات جب کہی صدیق اکبر کھڑے ہوئے، فقام واعتنقہ، میرے نبی سے معانقہ کیا، وقبل بین اعین الناس، اللہ کے نبی کی پیشانی پر بوسہ دیا، پھر کہا یا رسول اللہ میری جان بھی آپ کی خدمت میں ہے اور میرا مال بھی آپ کی خدمت میں ہے، آپ جو چاہیں میرے مال اور جان کو استعمال کر سکتے ہو۔ ابو بکر بدر میں کھڑے ہوئے رائے دینے کے لیے، پھر بھی آپ نے مشورہ کیا، بتاؤ کیا رائے ہے۔ مقداد ابن اسود اللہ کے نبی کے شہ سوار کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ اذن لا نقول کما قالت بنو اسرائیل اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون بل نحن نقول اذهب انت وربك فقاتلا انا معنا مقاتلون، ہم وہ بات نہیں کہیں گے جو بات بنو اسرائیل نے فرمائی کہ تو اور تیرا رب دونوں لڑو، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، بلکہ ہم تو وہ بات کہتے ہیں نبی جی ہم بھی آپ کے ساتھ لڑیں گے اور آپ کے حکم کو تسلیم کرنے تیار ہیں۔ تب بھی آپ کے دل کو انشرا نہیں، دیکھو ساتھیوں کو لے کر چلنے کا طریقہ میرے نبی نے بتایا، چونکہ انصار کھڑے ہوئے، صدیق اکبر بھی مہاجری ہیں، مقداد اسود مہاجری ہیں، بدر کا 17 رمضان کا پہلا غزوہ ہے،
انصار مدینہ سمجھ گئے کہ میرے نبی کا منشا ہماری طرف ہے تو سعد بن معاذ کھڑے ہو، یا رسول اللہ، ہمارے دل میں یہی تمنا تھی کہ مہاجرین کی جو رائے ہے وہ ہماری اندر کی رائے ہے، لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ آپ ہمیں کچھ پوچھنا چاہتے ہیں۔ کہ بالکل، میں آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں، چونکہ آپ تو انصاری ہو، مجادر والے جماعتوں کے انصاری ہوتے ہیں، اے انصارو اللہ کے دین کے مددگار ہو جاؤ، انصاری جیسا کام لینا چاہتے ہیں جماعتیں کام کرتی ہیں، تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، چونکہ تم نے مجھے ٹھکانہ دیا، تم نے مجھے دین کے کام میں ساتھ دیا۔ پھر سعد بن معاذ جو تقریر فرمائی میرے بھائی میرے نبی کے سامنے کہ آپ بھی روئے ہیں، صحابہ کا مجمع بدر میں رویا ہے، پھر آپ نے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر یوں فرمایا، اللہم ان تہلک ہادہ العصابہ ہادہ العصابہ، یا اللہ، اگر تو نے اس 313 کو ہلاک کر دیا، فلن تعبد ہادہ الارض، اس زمین پر تیری پوجا کرنے والا کوئی باقی نہ رہے گا۔ 313 کیا وہ مقام میرے نبی نے بتایا بدریین کا، اے میرے اتنے پیارے صحابہ کے قربانی والے، ہر جگہ پر انہوں نے مجھے ساتھ دیا ہے، اگر تو نے آج مدد نہ فرمائی تو اس زمین پر تیری کوئی پوجا کرنے والا، عبادت کرنے والا باقی نہ رہے گا۔ جب میرے نبی نے یہ دعا کری، صحابہ نے اللہ سے دعا کی، استغیثون ربکم، جب تمام صحابہ اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے، فاستجاب لکم، علماء جانتے فا بتاتا ہے، ان کے اندر کی دعا دل سے نکل ہی رہی تھی، زبان پر الفاظ آئے بھی نہ تھے، اللہ نے فوراً دعا قبول کر کے امت کو یہ بتایا، میں تمہارا بن چکا ہوں، تمہاری قربانی آسمانوں پر آ چکی ہے، انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین، اور میں تمہاری مدد کرتا ہوں 1000 فرشتوں کے ذریعے۔ حضرت علی فرماتے ہیں، بدر کے موقع پر اچانک ہوا کا طوفان آیا، یا رسول اللہ ہوا کا طوفان ہے؟ آپ نے کہا، علی تمہیں دیکھو جبرائیل آ رہے ہیں، اور جبرائیل کے ساتھ 500 گھڑ سوار ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر ہوا کا طوفان اٹھا، کہ یا رسول اللہ پھر ہوا کا طوفان اٹھا ہے، ارے دیکھو میکائیل آ رہے ہیں، اور میکائیل کے ساتھ بھی 500 فرشتے آسمان سے اتر رہے ہیں۔ 1000 فرشتے آئے، اب اللہ کی مدد شروع ہوئی۔ صحابہ کرام بہت تھکے ہوئے تھے، اذ یغشیکم النعاس امانتا، اللہ نے صحابہ کرام پر اونگ رکھ دی، بے جنگ کی حالت میں کسی کو نیند آوے، فجر کے بعد سے روک، لوگ سونے کے عادی ہیں مجاگر میں ماہی میں، تب بھی لوگ ریڈیو لے کر بیٹھ گئے تھے، موبائل لے کر بیٹھ گئے تھے، یہ تو جنگ کا موقع ہے جنگ کا، تب بھی صحابہ سو رہے تھے، علامت یہ کہ ان کے ہاتھ سے تلواریں سونے کی حالت میں گر رہی تھی۔ اللہ نے امن دیا، اذ یغشیکم النعاس امنا وینزل علیکم من السماء ماء، اللہ نے آسمان سے بارش برسا کر زمین کو پختہ کر دیا۔ ان کے دل میں جو شیاطین کے وساویس تھے، شیاطین کے وساویس کو اللہ نے ختم کر کے ان کے دلوں کو پاک کر دیا، لیے ہی بعنکم الرس، اور اللہ نے ان کے دلوں کو جما دیا۔ اور ملائکہ لڑے، اذ یوحی ربک الی الملائکہ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، سوف نے لکھا، میں ان کے دلوں میں رعب ڈالتا ہوں کافروں کے دل میں، فضربوا فوق الاعناق وضربوا منهم كل بنان، ان کی گردن بھی کاٹو، ان کے ہاتھ بھی کاٹو۔ صحابہ کرام کبھی ملائکہ کبھی جنگ نہیں کرتے، بدر میں ملائکہ نے جنگ کی ہے، بدر میں ملائکہ نے جنگ کی ہے، اور غیروں کی گردنوں کو بھی کاٹا ہے، ان کے ہاتھ کو بھی کاٹا ہے، اور 70 ان کے بڑے بڑے قتل ہوئے۔ میرے نبی کے چچا عباس ابن عبد المطلب کفار کی طرف سے آئے تھے، تو ان کو ایک ابو معقل مزری نے ان کو پکڑا، ان کو جب پکڑ کے لائے 70 کو قید کیا، کہ یا رسول اللہ میں نے تمہارے چچا عباس کو پکڑا ہے۔ عباس نے کہا، تو نے مجھے نہیں پکڑا، مجھے تو ایک فرشتہ تھا، ایک انسان جو آسمان و زمین کے درمیان معلق تھا، اس نے مجھے پکڑا ہے، تو نے مجھے نہیں پکڑا۔ میرے نبی نے کہا، ابو معقل تم نے صرف باندھا ہے، پکڑا کسی اور نے ہے۔ 70 قتل ہوئے، 70 قیدی ہوئے، اللہ نے بدر میں مسلمانوں کو فتح کر کے بتایا، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اللہ نے تمہاری بدر میں مدد فرمائی حالانکہ تم کمزور تھے۔ میرے بھائیو، اللہ کی ذمہ داری ہے ایمان والوں کی مدد کرنا، کسی کے جیتنے پر ہم ناکام نہیں ہوتے، کسی کے ہارنے پر ہم خوشیاں نہیں مناتے، میری اور آپ کی نظر تو اللہ پر ہوتی ہے۔ اللہ نے ہمیشہ ہمیں یوں کہا ہے، وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، ہماری ذمہ داری بنتی ہے ایمان والوں کی مدد کرنا، لا تخافوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ قرآن کریم پڑا ہوا ہمارا مجمع ہے، ہم قرآن کی آیتوں سے واقف ہیں، ہم دنیا کے حالات سے ڈرتے نہیں،
ہم تو اللہ کی ذات پر یقین کرتے ہیں، گھبراؤ مت، ڈرو مت، اگر تمہاری زندگی میں ایمان ہے، تمہارے دل کی رگ رگ میں اللہ ہے، اللہ تمہاری زبان پر بھی اللہ ہے، تمہارے دل کی رگ رگ میں اللہ ہے، تمہارا سننا بھی اللہ ہے، تمہارا بولنا بھی اللہ ہے، تمہارا وجود اللہ کی ذات پر ہے، تو میں تمہیں دکھوں گا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، انی معکم۔ بھائیو، گناہ کرتے کرتے دل غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں، آج ہر گھر بجلی کے قمقموں سے روشن ہے، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہیں، مصنوعی کہکہیں گونجتے ہیں، پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں، پر دل کے اندر ویرانی ہے، لباس ہمارے زرق برق ہے، پر دل کے اندر خاک آلود ہیں، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں، اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال، اندر سے بدحال، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، دل کسی اور کی محبت میں چلا جا چکا ہے۔ بھائیو، اللہ سے تعلق پیدا کرو، اللہ سے محبت پیدا کرو، اللہ آج بھی ہمارے ساتھ ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ اتنا بڑا مجادر کا مسلمانوں کا مجمع، اتنا بہترین خوبصورت ماحول، چاروں طرف سفید لباس، چاروں طرف قرآن کی تلاوتوں کی گونج، کیا کبھی اللہ ہمیں ناکام کر سکتا ہے؟ کبھی کہ اللہ ہمیں ضائع کر سکتا ہے؟ ایمان والے کا بول صرف لفظ اللہ ہو، ہمارا اللہ ہے، ہمارا اللہ ہے۔ خندق کے موقع پر اللہ نے مدد فرمائی اور مسلمانوں کو اللہ نے فتح کر کے دکھایا، نبی کے پیڑ پر پتھر تھے، صحابہ کرام بھوک سے پریشان تھے، حالات اللہ نے ڈالے ہیں، حالات اللہ نے ڈالے۔ جن لوگوں کے دل میں بیماری تھی، منافقین، انہوں نے یوں کہا، ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا، اللہ اور اللہ کے نبی کا وعدہ تو دھوکا ہے۔ لیکن صحابہ کا ایمان نبی کی باتوں پر بڑھتا تھا۔ خندق کھوتے کھوتے میرے نبی فرماتے تھے، اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ، فقف الانصار والمہاجرہ، ارے دنیا کی کوئی ایس نہیں ہے، دنیا تو دھوکے کا سامان ہے۔ میرے بھائیو، اٹھتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو، شادی کی بارات مت دیکھو، موت کے ماتم دیکھو، ہم سب کو مرنا ہے اور قبر میں جانا ہے۔ یہ مبارک مہینہ اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے، اس مبارک مہینے میں اللہ کے یقین کو پیدا کر لے، دل میں اللہ کی محبت کو بھر دے، دل میں اللہ تعالیٰ کی تعلق کو بھر دے، دل کو گناہوں سے پاک اور صاف کر دے، اللہ کے سامنے راتوں کو روئے۔ میرے بھائیو، مہینہ گزر رہا ہے، آج 17 رمضان مبارک ہے، ہمارا مجادر کا کوئی فرد جوان بھی نہ ہو، بوڑھا بھی نہ ہو، جس کے اس مہینے میں کم سے کم وہ دعوت سے نہ گزر جائے، اللہ کے راستے میں 3 دن میں نہ گزر جائے، کم سے کم 3 دن ہماری ترتیب بنے، 3 دن میں جا کر اللہ کو مناؤ، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ میرے بھائیو، رمضان کا جیسے ہی چاند ہوا، اللہ پہلے آسمان پر آ چکا ہے، اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہے، اللہ کی فریاد آسمانوں پر ہو رہی ہے۔ بھائیو، دینے والا ہے، لینے والوں کی کمی ہے۔ ہم اللہ سے تعلق پیدا کرے، اللہ سے رشتہ پیدا کرے، اللہ سے محبت پیدا کرے، پھر دیکھو بھائیو کیسے اللہ کی مدد زمینوں پر آتی ہے۔ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، مدد کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے۔ رمضان کے بعد ہماری جماعت اللہ کے راستے میں 4 مہینے کی نکلے، چلے کے نکلے، ہم تیار ہو جاویں۔ میں ایک بات کر کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جبرائیل کو اصلی مرتبہ 2 حالت میں دیکھا ہے۔ جبرائیل دحیہ قلبی کی شکل میں زمین پر آتے تھے، دحیہ قلبی کی شکل میں، ایک مرتبہ دحیہ قلبی بیٹھے تھے، جبرائیل دحیہ قلبی کی شکل میں آئے، تو صحابہ نے کہا، دو دحیہ، یا رسول اللہ، ہادہ دحیہ، ہادہ دحیہ، یہ بھی دحیہ، یہ بھی دحیہ۔ آپ نے کہا، یہ ابو ذر غفاری ہیں اور یہ میرے صحابی ہیں۔ 2 مرتبہ اصلی حالت میں دیکھا آپ نے۔ جب پہلی مرتبہ غار حرا میں اتنے بڑے جبرائیل جیسے قد و قامت والے فرشتے کو دیکھا ہے، تو گھبرا کر بھر آئے۔ مشہور روایت میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، گھر پر آئے اور آ کر یوں فرمایا، خدیجہ، زمبلونی، زمبلونی، دسیرونی، مجھے چادر اوڑھاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ علماء نے ایک نقطہ لکھا ہے کہ ٹینشن کی حالت میں چادر اوڑھ کر سونا سنت ہے، اس سے آدمی کا غم ہلکا ہو جاتا ہے۔ جب میرے نبی چادر اوڑھ کر سوئے، اللہ تعالیٰ کو نبی کا چادر اوڑھ کر سونا اللہ کو پسند نہیں آیا۔ اللہ نے کلام اللہ کے نمبر 2 کی آیت آسمان سے اتاری، یا ایھا المدثر، اے چادر کو اوڑھنے والے نبی، قم فانذر، قم کے بعد فا ہے، کھڑے ہوتے ہی
آپ کی ذمہ داری بنتی ہے میرے بندوں کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ اور میری امت کو ڈراؤ. کم کم حبیبی کم تنام الشمس والقمر لا ینام. نبی سورج بھی سوتا نہیں اور چاند بھی سوتا نہیں اور آپ سو گئے. آپ کھڑے ہو جاؤ میرے بندوں کو ڈراؤ. وربک فکبر اللہ کی بڑائی کو بیان کرو, اللہ کی طاقت کو بیان کرو. حدیث پاک کا جملہ ہے, جب یہ آیت آسمان سے اتری آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم چادر کو اوڑھے ہوئے تھے, آپ نے چادر کو یوں کر کے پھینکا کہ یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم, اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے, آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے, آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے. انقطع ایام النوم والراحہ, آج سے میرے سونے کے دن بھی چلے گئے اور آج سے میرے آرام کے دن بھی چلے گئے. پھر میرے نبی نے رونا شروع کیا, خدیجہ اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, لیکن میں کیا کروں, میں تو اکیلا ہوں, ہر جگہ سنم سنم کی صدائیں ہیں. پہاڑوں میں دیکھو تو سنم کی آوازیں, سمندروں میں دیکھو تو سنم کی آوازیں, بیت اللہ میں 360 بوت اور سنم ہیں. اے خدیجہ سنم کے ماحول میں صمد کی بات کو کون سنے گا, بتوں کے ماحول میں اللہ کی بات کو کون سنے گا. حضرت خدیجہ نے کہا یا رسول اللہ انت اول من تدعو انا اول من استجیب, اب دعوت دینے میں پہل کرے میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی. سب سے پہلے میرے نبی کی بات حضرت خدیجہ نے مانی اور اتنی مانی میرے بھائیو, خدیجہ مکہ کی مالدار ترین تاجر عورت تھی. جب نبی کے ہاتھ میں ہاتھ دیا, دین کے کام میں ہاتھ دینے کا ارادہ کیا, زمین و آسمان نے چشم فلک میں وہ دین دیکھا ہے. آپ ظہر کے بعد گھر پر آئے تو گھر میں رونے کی آوازیں ہیں. پوچھا خدیجہ گھر میں کون رو رہا ہے, کہ یا رسول اللہ گھر میں فاقہ مہمان بن کے آ چکا ہے, سارا مال آپ کے دین پر لٹ گیا, سارا مال آپ کے دین پر لٹ گیا, آپ کی بچیاں مارے بھوک کے رو رہی ہے, گھر میں مٹھی جو بھی موجود نہیں ہے. میرے نبی گھر پر نہیں آئے میرے بھائیو, سیدھے جبرائیل کے پاس صفا پہاڑی پر پہنچے اور جبرائیل کو یوں کہا, یا جبرائیل والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر, اس ذات کی قسم جبرائیل جس کے قبض محمد عربی کی جان ہے, آج میری بچیاں گھر پر ہے لیکن میرے پاس مٹھی جو بھی کھلانے موجود نہیں ہے. بھائیو کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے, کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے. تب جا کر دنیا میں اسلام کا جھنڈا لہرایا, اسلام کی کرنیں بلند ہوئی, ہمارا پالمپور کا علاقہ تبدیل ہوا, لوگوں کے سروں پر ٹوپی آئی, ہماری عورتوں کی آنکھوں میں حیا آئی. یہ جو ماحول بدلا اس کے پیچھے ہزاروں قربانیاں لگی ہیں, ہزاروں کے خون گرے ہیں, ہزاروں عورتیں بیوہ ہوئی ہیں, ہزاروں بچے یتیم ہوئے. سے میرے بھائیو ہم بھی ارادہ کریں انشاءاللہ کہ موت تک اللہ کے دین کا کام کریں گے تو انشاءاللہ. اب بتاؤ ماشاءاللہ کون کون اللہ کے راستے, جن کے تین دن اللہ کے راستے میں لگ چکے وہ تو ٹھیک ہے وہ دوبارہ لکھاوے, جن کے ابھی تک تین دن باقی رمضان میں ابھی آخری طاقت راتیں آ رہی ہیں اللہ کی رحمت متوجہ, بتاؤ کون کون تیار ہے, اپنے ناموں کو ظاہر کرو. جماعت بتائے ماشاء اللہ ہماری جماعت اس روزے کو جائے گی, الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین وما جعله الله الا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر الا من عند الله ان الله عزيز حكيم. اذ يغشيكم النعاس امانه منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الاقدام. اذ يوحي ربك الى الملائكه اني معكم فثبتوا الذين امنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم كل بنان. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل. الا ان سلعه الله الغاليه, الا ان سلعه الله الجنه, او كما قال النبي.